नाज़रीन, प्रोग्राम जीवन की बातें लेकर आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ और आप सबको सलाम कहता हूँ। मेरा ईमान है कि इन प्रोग्रामों से आपके दिलों को तसल्ली, खुशी और बरकत मिलती है। अगर आप इन प्रोग्रामों के बारे में कोई राय देना चाहते हैं या चाहते हैं कि आपके साथ मिलकर हम किसी मसला के बारे में या किसी सवाल के बारे में गुफ्तगू करें, तो आप दिए गए नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। हमें आपके साथ बात करके आपके साथ मिलकर बड़ी खुशी हासिल होगी। नाज़रीन, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे ये सारे प्रोग्राम asianmagazine.ca पर आप ऑनलाइन किसी भी वक्त देख सकते हैं और इसके बारे में भी मज़ीद मालूमात हासिल करने के लिए आप दिए गए नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। हम अब क्रिसमस के वक्त से निकलकर ईस्टर की तरफ जा रहे हैं और थोड़ी देर के बाद हम देखेंगे कि प्रभु यीशु मसीह जिस काम को करने के लिए आए थे, कैसे वो उसकी तकमील में आगे आगे बढ़ते हैं। हमने एक सिलसिला शुरू किया था जिसमें हम मरकस की अंजील से खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी के मुतालिक सीख रहे थे और याद दिलाना चाहता हूँ कि 4 अनाजील को लिखने वालों में से एक मुसन्निफ़ जो है वो मरकस है और मरकस में प्रभु यीशु मसीह की सीरत के बारे में, उनके कामों के बारे में, उनके मौजज़ात और तालीमात के बारे में लिखा और फिर अब जो हिस्सा हम देखेंगे उसमें वो उनके ज़िंदगी के आखिरी दिनों के बारे में तहरीर करता है। खुदावंद के कलाम से हम आज के इस हवाला को पढ़ेंगे, मरकस की अंजील उसका 14वां बाब और उसकी पहली 11 आयात। 2 दिन के बाद फसा और ईद फ़तीर होने वाली थी और सरदार काहिन और फ़कीह मौका ढूंढ रहे थे कि उसे क्यों कर फ़रेब से पकड़कर कत्ल करें, क्योंकि कहते थे कि ईद में नहीं, ऐसा ना हो कि लोगों में बलवा हो जाए। जब वो बैतनिया में शमौन कोड़ी के घर में था, खाना खाने बैठा तो एक औरत जटा मासी का बेशकीमत इतर, खालिस इतर संगे मरमर के इतरदान में लाई और इतरदान तोड़कर उसके सर पर डाला। मगर बाज़ अपने दिल में खफा होकर कहने लगे, ये इतर किस लिए ज़ाया किया गया, क्योंकि ये इतर 300 दिनार से ज़्यादा को बिक कर गरीबों को दिया जा सकता था। और वो उसे मलामत करने लगे। यीशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यों दिक करते हो? उसने मेरे साथ भलाई की है, क्योंकि गरीब गुरबा तो हमेशा तुम्हारे पास हैं, जब चाहो उनके साथ नेकी कर सकते हो, लेकिन मैं तुम्हारे पास हमेशा ना रहूँगा। जो कुछ उसने किया, जो कुछ वो कर सकी उसने किया। उसने दफन के लिए मेरे बदन पर पहले ही से इतर मला। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तमाम दुनिया में जहाँ कहीं अंजील की मनादी की जाएगी, ये भी जो उसने किया इसकी यादगारी में बयान किया जाएगा। फिर यहूदा इस्करियोती जो उन 12 में से था, सरदार काहिनों के पास चला गया ताकि उसे उनके हवाले कर दे। वो ये सुनकर खुश हुए और उसको रुपए देने का इकरार किया और वो मौका ढूंढने लगे कि किस तरह काबू पाकर उसे पकड़वा दे। खुदावंद का ये कलाम हम सबको बरकत बख्शे। इस हवाला में हम देखते हैं कि किस तरह खुदावंद यीशु मसीह तो अपने उस काम को करने के लिए सरगर्म हैं जिसके लिए वो भेजे गए थे। खुदा ने निज़ाम साबिक यानी पहले ही से ये प्रोग्राम उनके लिए बना रखा था कि वो आएंगे इस दुनिया में। बेशक हम देखते हैं कि नबियों के कहने के मुताबिक उनकी पैदाइश एक मामूली सी जगह पर हुई, एक छोटे से कस्बा में, बैतलहम में, लेकिन इसकी पेशनगोइयाँ पहले ही से की गई थी। तकरीबन 300 प्रोफेसीज़ हैं जो हमें प्रभु यीशु मसीह के आने के बारे में और फिर उनके इन कामों के बारे में मिलती हैं। और ये पेशनगोइयों का जो वक्फ़ा है या अरसा है वो महीत है कई सालों पर, 2000 सालों पर। और इस बात से हमें ये पता चलता है कि खुदा के कलाम के मुताबिक जो कुछ कहा गया था वो पूरा हुआ
اور اسی بات سے ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل کی صداقت جو ہے، خدا کے کلام میں جو باتیں لکھی گئی ہیں، خدا کے شبد جو ہیں وہ کیسے پورے اور سچے ثابت ہوتے ہیں۔ اب لکھا ہے کہ وہاں وہ تیاری کر رہے تھے، یروشلم کے قریب بیتھنی جگہ تھی، بالکل تھوڑا سا فاصلہ ہے، اور وہاں پر ایک گھر میں، اس گھر میں پربھو یسوع مسیح کا آنا جانا تھا۔ لگتا ہے جیسے کہ یہ لازر، مریم اور مارتھا کے باپ شمعون کا گھر ہے، جہاں پر وہ عام روایت کے طور پر وہاں ملتے اور کھانا کھانے میں وہاں پر مشغول تھے۔ اور جب سب بیٹھے تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسی کراؤڈ میں جو لوگ وہاں تھے، کس طرح سے دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ اور میں اس میں سے یہ بھی آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسی طرح ہماری زندگی میں بھی ہوتا ہے، ہمارے حلقہ احباب میں، ہمارے کلوز سرکل آف فرینڈز میں، ہمارے جان پہچان والوں میں، ہمارے دوستوں میں بھی اسی طرح کے دو رویے جو ہیں وہ پائے جا سکتے ہیں۔ یعنی دو طرح کے لوگ جو ہیں ہمیں اپنی زندگی میں بھی نظر آئیں گے، اور کبھی کبھی ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا، اور ہم اس بات کو جانچ اور پرکھ بھی نہیں سکتے کہ ہمارے آس پاس جو لوگ رہتے ہیں ان کے ارادے کیا ہیں، ان کی نیت کس قسم کی ہے ہمارے لیے، ان کی سوچیں اندرونی طور پر یعنی باطنی طور پر ہمارے لیے کیسی ہیں۔ شاید ظاہراً وہ کچھ اور ظاہر کرتے ہیں، لیکن ان کے ارادے ہمارے لیے کیسے ہیں۔ تو یہاں پر اس واقعے سے ہمیں اس بات کا اچھی طرح سے پتہ چل جائے گا کہ کیسے آج جیسا ہے ویسے ہی پہلے پربھو یسوع مسیح کے ساتھ رہنے والے لوگوں میں بھی تھا۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ بیٹھے تھے شمعون کوڑی کے گھر میں، تو ایک عورت جس کا نام ہم جانتے ہیں کہ مریم ہے، کیونکہ یہ مریم، مارتھا اور لازر جو تھے بہن بھائی تھے، اور پربھو یسوع مسیح کو بہت چاہتے تھے، ان کی بہت عقیدت کرتے تھے، بہت عزت کرتے تھے۔ اور یہ عورت جو ہے دیکھتی ہے کہ اب وقت آنے کو ہے، اور میں سوچتا ہوں کہ یہ خداوند کی طرف سے ہے، کیسے وہ اپنے اپنے لوگوں کو ابھارتا ہے کہ وہ اس کے کام کریں جو بنائے عالم سے پیشتر ان کے لیے مقرر کر دی گئے ہیں، کیونکہ ہم اپنے آپ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اور میں میرے بہن بھائی آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ خدا آج ہم سے بھی ایسے ہی بات کرتا ہے۔ اب ہماری مرضی ہوتی ہے کہ ہم اس پرومپٹنگ کو، یعنی اس تحریک کو جو خداوند ہمارے دل میں پیدا کرتا ہے، مانیں یا نہ مانیں۔ کبھی کبھی ہم جھٹلا دیتے ہیں کہ یہ تو ایسی ایک خیال تھا، اس کو مجھے کچھ زیادہ اٹینشن دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن بہت مرتبہ یہی ہوتا ہے کہ خداوند کا پاک روح یعنی پوتر آتما ہم سے کچھ کام کرانا چاہتی ہے، اور ہم وہ بات اگنور کر دیتے ہیں۔ لیکن جب ہم صدق دلی سے، سچائی کے ساتھ، سنسیئرلی اس بات پر غور کرتے ہیں جو ہمارے دل میں ڈالی گئی ہے، تو ہم جب اس پر عمل پیرا ہوتے ہیں، جب ہم اس بات کو مان لیتے ہیں، تو ہم یاد کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح خدا اپنے بڑے بڑے کام ہمارے اس چھوٹے سے ایکشن کے وسیلہ سے کرتا ہے۔ اور آج میں یہاں اس حوالہ میں جو بھی آپ کے سامنے میں نے پڑھا، آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ مریم کے دل میں خداوند نے یہ بات ڈالی کہ وہ پربھو یسوع مسیح کو جا کر اس وقت مسح کر دے، انوائنٹ کر دے، اور اس نے اس بیش قیمت عطر کو، ایک بہترین پرفیوم جو اس نے رکھا ہوا تھا، خاص موقعوں کے لیے لوگ ایسا کام جو تھا وہ کر لیتے تھے، چیزیں لے لیتے تھے تاکہ جب ضرورت پڑے تو کام آئے۔ تو یہاں اس کی ویلیو ہمیں بتائی گئی ہے کہ بہت قیمتی، یعنی 300 دینار سے زیادہ اس کی اپریزل ویلیو لگائی گئی۔ اور اس عورت نے، مریم نے، جو اپنی عقیدت، اپنا پیار پربھو یسوع مسیح کو دکھانا چاہتی تھی، اس گھر میں سب کے سامنے اس عطر کو، اس عطر دان کو توڑ کر اس کے سر پر انڈیل دیا، اور گھر جو تھا اس کی اس خوشبو سے، اس کے اس کام کی خوشبو سے مہک گیا ہوگا، اور بہت وہاں پر پرفضا، یعنی بہت خوشگوار فضا ہو گئی ہوگی، اور اچھا لگا ہوگا لوگوں کو یہ ساری مہک اور یہ اس کا ایکشن۔ لیکن اسی کے اندر آپ دیکھ لیں، اسی واقعہ میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جو اس بات کو ناپسند کر گئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیوں کیا اس نے،
And there are people like that even today. کچھ لوگ جب کچھ کرنا چاہتے ہیں کسی کے لیے تو there are always some people who will criticize and who will be mad at them. بلکہ وہ اپنے دل میں شاید حسد کرتے ہیں یا جالسی ہوتی ہے اور وہ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں. اب پربھو یسوع مسیح ان کے دلوں کو بھانپ جاتے ہیں اور انہوں نے دیکھا کہ اس عورت نے اپنی عقیدت کا اظہار کیا ہے تو ان کو کچھ سمجھانا چاہا جو لوگ بیٹھے تھے اس وقت ان کے ساتھ اس گھر میں. تو انہوں نے کہا کہ تم اپنے اپنے دلوں میں کیوں خفا ہوتے ہو؟ کیونکہ وہ کہنے لگے شاگردوں میں سے کچھ اور خاص کر یہودا اسکریوتی، وہ ان کا ایکچولی ایک خزانچی تھا. ہی واز اے ٹریجرر. 12 چیلوں میں سے یہودا جو تھا اس کے پاس پیسوں کی تھیلی رہتی تھی اور وہ مشہور تھا کہ وہ اس میں سے کچھ نکال بھی لیا کرتا تھا. اور یہاں پر دیکھیں اس نے کیسی فکر مندی کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ سب کچھ کیوں ضائع کیا گیا؟ اتنا مہنگا عطر اس طرح ضائع کر دیا گیا ہے. یہ بیچ کر غریبوں کو دیا جا سکتا تھا، اس پیسے کو غریبوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا تھا جو اس عطر کو بیچ کر پیسے مل جاتے ہمیں. اور انہوں نے قیمت بھی لگا دی، اپریزل بھی کر دیا یہاں پر کہ یہ 300 سے زیادہ، 300 دینار سے زیادہ. اور آپ کو پتہ ہے کہ 1 دینار ایک دن کی مزدوری ہوتی تھی ایک عام مزدور کے لیے. تو یعنی وہ کہہ رہے کہ 300 دنوں کی کمائی جو ہے وہ اس طرح سے ضائع کر دی گئی ہے. واو. جن کا کچھ بھی نہیں لگا وہ اکثر ایسے نکتہ چینی کرتے ہیں. جنہوں نے کیا ان کے دلوں میں جنراسٹی ہے، عقیدت ہے، پیار ہے، سخاوت ہے، محبت ہے، اور ان کو اس بات کا کوئی احساس نہیں ہوتا کیونکہ وہ اپنی چیزیں ہی کیا، وہ تو اپنا آپ بھی لٹا سکتے ہیں اپنے محسن پر، جس کو وہ چاہتے ہیں، جس کو پیار کرتے ہیں. ان کے لیے چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. لیکن جو دیکھنے والے ہیں، جو نکتہ چینی کرنے والے لوگ ہیں، وہ ہمیشہ ہر بات میں سے کوئی نہ کوئی نکتہ بنا لیں گے، نکال لیں گے کہ کرٹیسائز کیا جائے، کہ نکتہ چینی کی گئی. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو 300 سے زیادہ دینار میں بک سکتا تھا، یعنی بہت زیادہ پیسہ اس وقت کے مطابق. پربھو یسوع مسیح ان کے دلوں کے بھانپ کر ان کو کہتے کہ تم کیوں اپنے دلوں میں ایسا سوچتے ہو، کیوں ناراض ہوتے ہو؟ مریم نے تو جو کیا اس نے تو خدا کے ایک اعلیٰ منصوبہ کے مطابق ایک بہت بڑا کام کیا ہے. اس نے یہ جو کچھ کیا ہے اس نے میرے دفن کی تیاری کے لیے کیا ہے. 1 ہفتے کے بعد پربھو یسوع مسیح صلیب پر جانے والے تھے، ان کی موت ہونے والی تھی اور پھر ان کو دفن کیا جانا تھا. اور خدا کے انتظام کے مطابق یہ سب کچھ عین وقت پر ہونا تھا، اور اسی لیے خدا نے عین وقت پر کام کرنے کے لیے لوگ بھی چنے ہوئے تھے. ہم دیکھتے ہیں یہاں پر مریم عطر پھینک کر پربھو یسوع مسیح کو ایک طرح سے ان کے بریل کے لیے، دفن ہونے کے لیے تیار کرتی ہے. اور پھر آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے پربھو یسوع مسیح نے انتظام کیا ہوا ہے، ان لوگوں کو تیار کیا ہوا ہے جو اس کے تجہیز و تکفین کے سارے کام کو پورا کریں گے، جس میں جوزف ارمتھیا کا رہنے والا، جس میں نکودیمس، اور یہ قیمتی اشیاء لے کے آئیں گے، قیمتی کفن کا کپڑا یعنی چادر لے کے آئیں گے، مہین چادر، جس سے وہ پربھو یسوع مسیح کو دفنائیں گے. تو خدا کے انتظام کے مطابق خدا کے وہ لوگ جو اس کی آواز کو سنتے اور تابع دار ہوتے ہیں وہ تو اپنا کام کرتے جاتے ہیں. لیکن دنیا میں ایسے ہمارے ساتھ ساتھ لوگ بھی ہوتے ہیں جو مزید نکتہ چینی کے صرف در پر رہتے ہیں اور صرف ان باتوں کو اٹھانا یا ابھارنا چاہتے ہیں جو ان کے کام کی بھی نہیں ہیں، جن کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن صرف وہ دیکھ نہیں سکتے کہ کیوں خداوند کے لیے کوئی کام کرتا ہے. تو پربھو یسوع مسیح نے ان کو جھڑکا اور ان کو بتایا کہ غریب غربا تو ہمیشہ تمہارے پاس ہوں گے. غریبوں کی مدد کی بات کرتے ہو، وہ تو ہر وقت دنیا میں رہیں گے تمہارے ساتھ، لیکن میں تمہارے ساتھ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوں گا. 1 ہفتے کے بعد تم مجھے ڈھونڈو گے دنیاوی طور پر، لیکن تم مجھے
भा ना सकोगे। मैं सलीब पर जा रहा हूँ, मैं आसमान पर वापस चला जाऊँगा। गरीब गुरबा तुम्हारे पास होंगे, जब चाहे उनके साथ नेकी कर लेना। और मेरे बहन भाई, यही बात आज भी देखने में आती है। लोगों के इरादे और नीयतें जो हैं, हम उनको भांप और परख नहीं समझ सकते। दूसरा पहलू जो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि यहूदा इस्करियोती यानी जूडास इस्करियोट, जो कि इस वक्त बड़ा बरहम हुआ, यानी खफा हुआ, नाराज़ हुआ कि ये क्यों किया गया दूसरे चेलों के साथ। उसके दिल में क्या है? उसको ये फ़िक्र नहीं थी गरीबों के लिए कुछ करे, बल्कि उसको ये फ़िक्र थी कि मुझे भी इसमें से कुछ पैसा मिल जाता अगर हम इस इत्र को बेचकर ख़जाने में ले आते तो। और ऐन इस वाक़या के बाद हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जैसा कि कह रहे थे, यहूदा इस्करियोती जो उन 12 में से था, वो सरदार काहिनों के पास चला गया और जाकर प्रभु यीशु मसीह का सौदा करने लगा कि मैं कैसे प्रभु यीशु मसीह को पकड़वाऊँगा। वो उनका अपना एक चेला था, उनके साथ हम नवाला, हम प्याला, यानी उनके साथ बिल्कुल करीबी ताल्लुक़ और रफ़ाक़त में था। लेकिन कैसे वो इस वक्त लालच में भर गया। बल्कि एक जगह पर खुदा के कलाम में लिखा है कि शैतान उसके दिल में समा गया। और मैं सोचता हूँ कि बात वही होती है जो हम करना चाहते हैं। मरियम के दिल में भी डाला गया तो मरियम ने ताबेदारी कर दी, फरमाबरदारी कर दी। खुदा की आवाज़ को सुनकर उसने वो पेश कर दिया इतर उसकी तहजीज़ व तकफ़ीन की तैयारी के लिए। और शैतान उसके दिल में भी आके कहता होगा, क्यों तुझे ज़रूरत है ऐसा करने की? लेकिन उसने उस बात को झटक दिया। उसके बरक्स हम देखते हैं यहूदा इस्करियोती, उसने अपने दिल को खोल दिया शैतान के इरादा को पूरा करने के लिए। और उसने अपने आप को वो हथियार यानी वो आला कार बना दिया कि वो प्रभु यीशु मसीह को गद्दारी से बोसा लेकर, कीमत लेकर, चांदी के 30 सिक्के लेकर प्रभु यीशु मसीह को इन लीडर्स के हवाले कर देगा। लोग बिल्कुल एक ही हल्का में से थे, लेकिन दोनों का एक्शन जो है वो फ़र्क है। मेरे बहन भाई, इस दुनिया में रहते हुए हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है। खुदा हमारे दिल में भी कुछ काम करने को डाल सकता है और फिर हम उस आवाज़ को कैसे झटक देते हैं या उस पर अमल पैरा होते हैं। ऐसा करने से हमें नताइज मिलेंगे अगर हम फरमाबरदारी से हुक्म मानेंगे खुदा का तो। और अगर हम यहूदा इस्करियोती की तरह शैतान को मौका देंगे तो हम प्रभु यीशु मसीह को यानी खुदावंद को, अपने मालिक को, अपने खालिक को हम बेचने का सौदा करने वाले होंगे शैतान के हाथों। चॉइस हमारी होती है। आज जब आप खुदावंद की आवाज़ सुनते हैं तो आप उसके सामने क्या तोहफ़ा लेके आते हैं, किस अकीदत के साथ आते हैं। खुदावंद हमें उसकी आवाज़ सुनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता करे। आमीन। सांसों में मेरी सांसें हैं तेरी, तू ही बसा है आँखों में मेरी। सांसों में मेरी सांसें हैं तेरी, तू ही बसा है आँखों में मेरी। आँखों को बंद कर दूं यीशु तुझे जाने दूं, ओ ना जाने दूं यीशु तुझे जाने ना दूं।
سے نہ